मुझे देखती आंखों सुनते कानों, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद असगर मज़र। अच्छा जी, जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आ रहे हैं, पहली दफ़ा मुझे देख रहे हैं, उनके लिए बस जाने से पहले अगर उनको मेरी शक्ल पसंद नहीं आई तो जाने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मैं यहाँ किस लिए बैठा हूँ। मैं जी मोटिवेट करता हूँ, मोटिवेट होता हूँ सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत मोहम्मद करीम, हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को, उनके हुक्मों को कोट करता हूँ, आपको भी समझाने की कोशिश करता हूँ और ख़ुद को भी, क्योंकि उनकी बातें, उनके हुक्म हैं ही ऐसे कि गैर मुस्लिम भाइयों ने, नन मुस्लिम लोगों ने उनको अडॉप्ट किया, दुनिया की खैर बरक़ात समेटी, दुनिया के फ़ायदे उठाए। काश कि वो दिल की अथाह गहराइयों से उनका कलमा पढ़ लें, उनका कलमा भर लें तो जनाब इस दुनिया में भी कामयाबी और डे आफ्टर डेथ और डे ऑफ जजमेंट भी कामयाबी। अच्छा जी, आज जिस चीज़ का मैंने आपके सामने ज़िक्र करना है, एक तो पहले मैं वो चीज़ बता दूं कि हम बहुत सारी खुशफहमियों भी हैं, अच्छी ख़बरें भी हैं हमें अपने अल्लाह की जानिब से, हमारे प्यारे नबी की जानिब से, लेकिन साथ साथ बहुत बड़ी तंबीह भी साथ साथ आती है। वो भी हमारी बेहतरी और इस्लाह के लिए है ताकि इस दुनिया में भी बच जाएं और आखिरत में भी उस अज़ाब से, उस परेशानियों से, मुसीबतों से बच जाएं। तो आज मैंने आपके के सामने एक ऐसी चीज़ रखनी है, एक ऐसी बुराई रखनी है कि अगर वो किसी में बुराई है तो चाहे वो कलमा पढ़ रहा है, चाहे जितना मर्ज़ी वो मोहब्बत रसूल का दावा करे, जितना मर्ज़ी वो इश्क़ रसूल का दावा करे, खुद फरमाने ग्रामी है, खुद ज़बान मुबारक से निकले हुए हमारे प्यारे नबी के अल्फाज हैं कि उस शख्स पर जन्नत हराम है, यानी वो कभी भी जन्नत में नहीं जाएगा। तो एक तो आपके सामने वो चीज़ रखनी है ताकि आप और मैं और फिर जो ये काम कर रहे हैं, ऐसी हरकत कर रहे हैं, वो इससे ख़ासकर बच जाएं। एक तो आपके सामने मैंने ये चीज़ रखनी है। दूसरी मैं आपके सामने ये चीज़ रखूँगा कि हमारी एक यूट्यूबर बहन है, बल्कि मेरी वो बेटियों जैसी है, चूँकि काफ़ी जूनियर है, वैसे वो आयरलैंड में रहते हैं, डॉक्टर हैं, प्रोफेशन के हिसाब से उनके मियाँ भी डॉक्टर हैं। तो वो अपनी व्लॉग शेयर करती हैं यूट्यूब पर हमारे लिए। तो उन्होंने एक सफ़र शुरू किया थोड़ा अरसा पहले। मैं उनकी काफ़ी ज़्यादा वीडियो देखता हूँ, देख चुका हूँ, मेरे घर वाले भी इसी तरह ही देखते हैं। शीन फे व्लॉग के नाम से उनका चैनल है। शीन फे आई थिंक एक एब्रीवेशन है उनके अपने नाम का या उनके किसी के प्यारे के नाम का, बाकी वही खुद बता सकती हैं। शीन फे व्लॉग के नाम से उनका चैनल है और आज उन्होंने वीडियो एक अपलोड की है जिसे देखकर मुझे बड़ी दिली खुशी हुई है। ये बिल्कुल मैं अल्लाह को गवाह बना के कह रहा हूँ कि मुझे खुशी हुई है उस बहन बेटी की वजह से कि उन्होंने आज एक 1K सब्सक्राइबर का जो अचीवमेंट है वो हासिल की है। आप सबके हमारे तावन से, अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी से। तो मैंने एक तो ये शेयर करना था, वो इसलिए कि जो हम जैसे नए यूट्यूबर है, अब उसकी एक नीयत है, अब उनका मोटिव, उसकी सोच क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ बैठा हूँ तो अल्लाह की ख़ास तौफीक से सोच यही है कि ये अच्छी बातें, ये अच्छी चीज़ें, ये हदीस मुबारका, ये ज़रूर आप लोगों तक पहुँचें। चूँकि आपके पास, मेरे पास इतना टाइम ही नहीं होता कि जनाब इसका मुताला करें, लेकिन है तो लम्हा फिक्रिया कि बाकी इतनी बुक्स, बाकी हर तरफ बहुत ज़्यादा तवज्जो, लेकिन अगर नहीं है तो जनाब हदीस मुबारका की तरफ नहीं है, यानी फरमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम नहीं पढ़ते, किताबें नहीं हैं घरों में। अगर किसी के पास हैं भी तो जनाब वो थोड़ा बहुत ही टाइम है, सिर्फ सो जाती है, अदरवाइज़ वो पढ़ी नहीं हुई, बल्कि वो जस्ट पड़ी हुई हैं घरों में, उसका मुताला नहीं किया जाता, जिसकी वजह से हमारे रोज़मर्रा मसाइल हमें घेरे हुए हैं, उनसे हम निकल ही नहीं पाते। तो जनाब ये बात दूसरी तरफ चलेगी। शीन फे व्लॉग वाली मेरी बहन बेटी, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और ये तो एक अभी जस्ट एक छोटी सी अचीवमेंट है, इंशाअल्लाह ताला आप बहुत दूर, बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला आपको इज़्ज़त भी देगा और इस चैनल के इस प्लेटफॉर्म की वसात से आपको अल्लाह ताला इसका रिज़्क भी देगा। और बस मेरी गुजारिश है कि उसमें ख़ास एक हिस्सा अभी से एक नीयत बना लें, अल्लाह ताला के साथ कमिट कर लें कि जनाब मैं वो अल्लाह ताला के रास्ते में दूंगी। मेरी वैसे कमिटमेंट ये है, मेरी यहाँ सिर्फ नहीं
باقی بھی ہر جتنی میری چھوٹی موٹی انکم ہوتی ہے تو میں الحمدللہ ایک بہت بڑا شیئر اللہ تعالیٰ کے راستے کے لیے رکھا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ اور ہم سب کو اس میں کامیاب کرے اور یہ توفیق دے کہ ہم صدقہ خیرات کرتے رہیں. دینے والا ہاتھ اللہ تعالیٰ ہمیں بناتا رہے. بات کر رہا تھا جی کہ فرمان رسول کی کہ اس کی روشنی میں وہ شخص جنت سے محروم ہو جائے گا. نہ صرف محروم ہوگا بلکہ مستقل پرماننٹلی اس کے لیے جنت حرام ہو جائے گی. یہ ایک مسلمان کی بات ہو رہی ہے, یہ کسی کافر یا کسی غیر مسلم کی بات نہیں ہو رہی. چونکہ دین اسلام ہے ہی ایسا, یہ صرف ایسے نہیں ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے تو جناب اب جنتوں کے وارث بن گئے ہیں. نتھنگ, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی یہ حدیث حضرت مقل ان کا نام ہے, وہ حدیث یہ روایت کرتے ہیں. مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ جناب اپنے جب ان کا وقت قریب تھا اللہ کے پاس جانے کا, مرض الموت میں مبتلا تھے, فوت ہونے والے تھے, تو انہوں نے یہ آخری لمحات میں یہ حدیث بیان کی اور مسلم شریف میں یہ حدیث کوٹ ہے. وہ کہتے ہیں جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا کہ جس شخص کو اللہ کی ذات نے حکمران بنایا, اس کے نیچے رعیت بنا دی, یعنی اس کو رایا کا ذمہ دار بنا دیا. اس میں یہ صرف پرائم منسٹر, چیف منسٹر, یہ سارے منسٹرز نہیں آتے, بلکہ اس میں ہر طرح کا حکمران آئے گا کہ جس کے پاس پاور ہے, جس کے پاس اتھارٹی ہے, یعنی جس کے نیچے لوگ ہیں اور اس کو کوئی ذمہ داری دی گئی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسا شخص, ایسا حکمران اگر اس حالت میں مر جاتا ہے, مجھے دیکھتے ہیں کو سنتے کانوں یہاں بڑے غور سے آپ نے یہ حدیث سننی ہے, یہ الفاظ سننے ہیں کہ اگر اس کنڈیشن میں مر جاتا ہے, کنڈیشن میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں, تو جناب اس پر جنت حرام کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ. وہ جناب حالت کیا ہے, وہ جناب اس کی بیڈ ہیبٹ کیا ہے, وہ اس کی جناب کون سی گندی بری عادت ہے جس کی وجہ سے وہ بد نصیب ہو گیا. اور کلمہ پڑھتے ہوئے, اور چاہے وہ نمازیں پڑھ رہا ہے, چاہے روزے رکھ رہا ہے, جتنے بھی نیک کام کر رہا ہے, اگر اس میں یہ حرکت موجود ہے, یہ بری عادت موجود ہے, تو جناب وہ جنت اس پر حرام کر دی جائے گی, نہیں ملے گی جنت اس کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ اگر وہ خیانت کرتا ہے, ڈس آنیسٹ بندہ ہے, وہ حکمران اس حالت میں اگر وہ مر گیا تو جنت نہیں ملے گی. اب مجھے بتائیں جناب, ایسا کام کرنے والوں, رشوت لینے والوں, کرپشن کرنے والوں, لوگوں کا حق کھانے والوں, لوگوں کے ساتھ زیادتی کرنے والوں, پھر چاہے آپ مصلی پر کھڑے ہو جائیں, پھر چاہے جتنے مرضی ذکر اذکار کرتے رہیں, چاہے حج کرے, عمرے کرے, جو مرضی کرے, تہجد پڑھے, لیکن اگر آپ میں ڈس آنیسٹی ہے اور آپ حکمران ہیں, آپ کے پاس عہدہ ہے, آپ کے پاس پاور ہے, تو جناب جنت نہیں ملنی. یہ کسی مولوی کی بات نہیں, یہ میری بات نہیں, یہ فرمان رسول ہے. اس کو غور سے پڑھیے. اگر میری ویڈیو آپ تک جاتی ہے, جو اس قسم کی عادتوں میں ملوث ہے, جو اس قسم کی خباثتوں میں ملوث ہے, اگر اس تک میرا یہ پیغام جا رہا ہے یا وہ خود مطالعہ کرتا ہے, تو جناب اس پر جنت حرام ہے. آپ دیکھیں ایک طرف آپ نے کتنا بڑا فائدہ اٹھا لیا, کتنے محلات بنا لیے, کتنے بینک بیلنس بنا لیے, کتنی ساری آسائشیں لے لی دنیا میں, لیکن دوسری طرف جب آپ اللہ کے پاس جائیں گے, جہاں موت نہیں ہے, جہاں زندگی ہی زندگی ہے, چاہے خوشی والی ہے چاہے غمی والی, تو وہاں اگر آپ کو جنت ملتی نہیں. یہ زبان مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زبان سے نکلے الفاظ ہیں کہ اس پر جنت اللہ تعالیٰ حرام کر دیتا ہے. ضرور سوچئے گا, ایسی سوچ والے لوگ, ایسی عادتوں والے لوگ چھوڑ دیں یہ کام. کچھ نہیں ہے, اس ایسی دولت, ایسے پیسے, ایسی آسائشیں, ایسی گاڑیوں, ایسے بینک بیلنس میں کچھ نہیں ہے جس میں آپ اتنی بڑی نعمت سے محروم ہو گئے. مستقل جہنم میں اگر سوچے تو صحیح ذرا, یہ ایک چھوٹی سی موم بتی ہے, چھوٹی سی تھوڑی سی آگ جلا لے, 10 سیکنڈ ہاتھ اس کے اوپر رکھ کے دکھا دے مجھے, اونلی 10 سیکنڈ, جل جائے گا ہاتھ, فوری تکلیف میں ہاتھ پیچھے کریں گے.
تو وہاں پھر مستقل وہاں پھر پچھتاوا نہیں، وہاں پھر معافی نہیں، جو فیصلہ ہو گیا اور فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صادر فرما دیا، چونکہ ان کی بات اللہ کی بات ہوتی تھی۔ یہ حدیث موجود ہے جی مسلم میں، اس کو ضرور غور کریں، اس سے چھٹکارا حاصل آج ہی کر لیں، کل کو یہ وقت نہیں رہے گا۔ بہرحال جی مجھے دیکھتے ہیں کہ سنتے کانوں میرا یہ چینل فلک ٹی وی آپ کے پاس آپ کے لیے اس قسم کی اچھی چیزیں اچھی باتیں لے کے آتا ہے، ایک فیملی چینل ہے، ضرور اس کو سبسکرائب کریں۔ اس میں میری فیور تو ہے ہی ہے، لیکن اس میں اصل میں آپ کی اپنی فیور ہے۔ تھینک یو جی۔